کی جو پوجا ہماری شروع ہوئی ہے ابھی سے نبھایا جاتا ہے اور یہ شبھ آرمبھ ہمارے یہاں ہر سال ہوتا ہے اس کی کرپا کی ہمارے یہاں پورے گاؤں میں اور پورے دیش واسیوں میں بنی ہوئی ہے اور اس کی ہم ہر سال وہ کرتے ہیں اس کی شبھ آرمبھ ہمارا ہر سال ہوتا ہے یہاں پہ پروگرام اور یہ ہر سال میں ہمارا جو ہماچل کی دیو بھومی ہم اس کی پوجا اور یہ ہماری رکشا جو کرتے ہیں اور یہاں پہ بہت سارے شردالو یہ میری سسٹر وغیرہ ہے کچھ ہی دیر میں یہاں پہ بہت بھیڑ ہو جائے گی اور بہت اچھے سے بلو آپ کو دیکھنے کو ملے گا اسے آپ اچھے سے سبسکرائب کریں اور یوٹیوب چینل کو آگے سے آگے شیئر کریں تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ دیوی دیوتا بچن میں بھی ہوا